میں الارم کے طور پر اذان لگا دیتا ہوں. صبح جب الارم بجتا ہے میں اٹھ جاتا ہوں. کیا یہ اس طرح اذان کو بطور الارم لگانا صحیح ہے؟ دیکھیں، اس میں رائے کا اختلاف ہو سکتا ہے. میری نظر میں یہ صحیح نہیں ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ آپ جب جاگتے ہیں تو فوری طور پہ الارم کو بند بھی کرتے ہیں. اب اگر الارم بج رہا ہے اللہ آپ نے کٹ کر دیا تو اللہ کا نام گیا، پھر اللہ آپ نے کاٹ دیا، تو یہ ایک تو صحیح نہیں ہے کہ قطع لازم آتا ہے. دوسری، اور اس میں نادانستہ طور پہ بے ادبی کا پہلو ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اذان جو ہے ایک بڑی محترم چیز ہے، اور اتنی محترم ہے کہ علماء نے ارشاد فرمایا کہ اذان ہو رہی ہو تو بیکار کاموں میں مشغول نہ ہوا جائے، کیونکہ اگر کوئی شخص اذان کے دوران بیکار کام کرتا ہے تو خوف ہے کہ اس کا خاتمہ ایمان پر نہ ہو. یہ ویسے تو وقتی اذان کے بارے میں ہے، لیکن بہرحال اذان کا ایک احترام ہے. اس کو وہ شاعر اسلام میں سے ہے اور اس کو صرف جاگنے کے لیے استعمال کرنا اور وہ بھی پوری اذان سننا مقصود نہ ہو، بیچ میں کٹ کر دینا، تو اس میں کئی لحاظ سے بے ادبی کے پہلو نکلتے ہیں. ایسا ہرگز نہ کیا جائے.